السلام علیکم، پروگرام اور سنائی کے ساتھ میں ہوں امتیاز احمد قریشی۔ آج ہم آپ کی ملاقات کروا رہے ہیں، ہارمونیم پلیئر ہیں، بہت اچھے آرٹسٹ ہیں اور سب جانتے ہیں ان کو، میں کیا تعارف کرواؤں۔ سجاد صاحب، سجاد صاحب کیسے ہیں آپ؟ بہت شکریہ سجاد صاحب، آپ نے ٹائم دیا مجھے، تو میں نے کہا پہلے 2 منٹ کے لیے آپ سے بات کریں۔ مجھے بتائیں سر، کیا آج پرفارمنس ہو رہی ہے؟ آج علامہ اقبال ڈے ہے، تو انہیں کے آج کل کلام ہے جی، انہیں کے کلام ہے جو ان کے مختلف سنگر وغیرہ ہیں، محمودہ قمر ہو گئی اور ثنا صاحب اور علی بھائی ہو گئے اور ثنا صاحب ہو گئے، تو وسیم کے ساتھ پلے کر رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں۔ چلیے اچھی بات ہے، ان شاء اللہ پھر آپ سے بات ہوگی۔ بہت شکریہ سر، بہت شکریہ۔